غیبت میں منتظر ہے امام زمان بھی، ہم کب گھروں کو چھوڑ کے مقتل سجائیں گے؟ دنیا میں آئے تو رسول خدا نے اپنے ہاتھوں میں لیا، حضرت جبرائیل آئے، رسول نے بولنا شروع کر دیا، پہلی مجلس مدینہ میں ہے۔ آپ پریشان نہ ہو کریں مجلس کیوں ہوتی ہے، کہہ رہے تھے دنیا کو جو دنیا کہتی ہے، ہم رسول کی اطاعت کرتے ہیں، جس رسول نے خود امام حسین کا مرثیہ پڑھا ہو میری آپ کی کیا حیثیت ہے؟ وہ سب کریا کر رہے ہیں، حضرت علی بھی کریا کر رہے ہیں، بیوی بھی کریا کر رہی ہیں۔ وہاں بیوی نے سوال کیا، بابا آپ بھی چلے جائیں گے تو سر شہید ہوں گے، علی بھی نہیں ہوں گے، میں بھی نہیں ہوں گی، حسن بھی نہیں ہوں، ہوگا کون میرے حسین پر گریا کرنے کے لیے؟ اس لیے تو آپ کو بلایا ہے، آپ اور میں پیدا ہی اسی دن کے لیے ہوئے ہیں، اسی دن کے لیے پیدا ہوئے تھے، بیوی کی دعا ہے۔ رسول فرماتے ہیں بیٹا پریشان نہ ہو، خدا ایک ایسی قوم پیدا کرے گا جو تمہارے حسین پر گریا کرے گا۔ جنہوں نے یہ کہا کہ بابا میں بھی جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک حسین کا آخری عزادار جنت میں نہیں جائے گا، کیا سمجھے خطاکار گناہگار میں چل کے آیا اس لیے ہوں کہ میرے گناہ معاف ہو جائے آج، اور میں اس لیے بھی آیا ہوں کہ اگر میں نے کسی کا کوئی غلطی کی ہے تو وہ غلطیاں بھی معاف ہو جائیں۔ کیوں؟ کیونکہ اب پتہ نہیں ہے کہ کل ہم زندہ بھی ہیں کہ نہیں ہیں، یہی آنسو ہی تو ہیں ہمارے پاس جو شفاعت کروائیں گے۔ اور ہے کیا آزادار محترم، پہلی محرم گزر گئی ہے، اب دوسری کا چاند ہے، حضرت اللہ خدا آپ کی حاضری کو قبول کرے۔ بہرحال روایات اور طریقہ بھی یہی ہے کہ ان دو معصوم بچوں کا ذکر کرنا ہے جو بچھڑ گئے، تاریخ مختلف ہے، یا حضرت مسلم کے ساتھ بچھڑے یا پھر کاروان کے ساتھ جدا ہوا، بہرحال بچے ہیں، بچے بچھڑے۔ اور دو غربت کے عالم کے اندر کوفہ کے ظالم شہر میں بچے زندان سے دروازے نے نکال دیے، بچے اب شہر میں گھوم رہے ہیں، کوئی جگہ مل جائے اس طرح مدینہ پہنچ جائے، لیکن نہیں پتا تھا انہیں بھی کہ ان کے باپ نے بھی اسی طرح چند قدم کوفہ میں گزارے تھے۔ اس غربت کے عالم میں حضرت مسلم دنیا سے گئے، بچے بھی اسی عالم میں ہے، بھرن ایک چاندی والے کا گھر مل گیا، ان کو گھر لے گئی بچوں کو، اب دو بچے گھر کے اندر ہیں، مگر اس عورت کا شفیع داماد لئیم لالچ دولت حس نصب مقام کی خاطر ڈھونڈ رہا ہے شہر میں بچوں کو، وہ خاتون نے بچوں کو چھپا دیا ہے ایک جگہ، دو بچے رات کو سو رہے ہیں، تصور کریں چھوٹے بچے ہیں، ماں باپ سے دور ہیں، دیائے غیر ہیں، یہی کافی ہے اس کا موقع محسوس کرے نا، محسوس کرے اپنے بچوں کو، سب کے بچے ہوں گے، اللہ آپ کے بچوں کو سلامت رکھے، جن کو اولاد نہیں اللہ اولاد دے، عزیزان محترم میرے بچے نا، ابھی میں ان کو کسی ایسے غیر علاقوں میں چھوڑ دوں جہاں دشمن کا راج ہو، اور تصور کریں دو چھوٹے بچے ہو اس عالم میں سو گئے، تھکے نہیں تھے، خواب میں دیکھا ہے انہیں رسول خدا آئے ہیں، چھوٹا والے گریا شروع کر دیا، وہ لئیم جو پورے شہر میں ڈھونڈ رہا تھا اس کی دیکھا یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے،
دیتے ہیں، گلے لگا کر رو رہے ہیں. سنا میں تو شہر میں ڈھونڈ رہا ہوں، یہ دونوں یہی موجود ہیں. اللہ اکبر، نہ جانے کس ظلم کے ساتھ ان ننگے معصوم ہاتھوں میں رسیاں باندھی، گلے میں رسن باندھے، اپنے غلام کو بولا انہیں لے کے چل شہر سے باہر. لے کر نہ جانے کس طرح گیا ہوگا، بچے کی کیا سوچتے ہوں گے کہ ہم تو اس امید سے نکلے تھے کہ اپنے گھر والوں سے جا کر ملے گے، اب یہ کیسی امید لگائے. ہاں دادا رانی محترم بچے پہنچے، بڑی ہاشم کے بچے تھے نا، اس دن نہیں تھے، سمجھ گئے کہ موت سامنے ہے. اس خادم کو بولا غلام کو کہ ان کا سر قلم کر، اس نے نہیں کیا، اس نے اس کا بھی سر قلم کر دیا. اتنا شکی شخص تھا، بچوں سے پوچھا، کہا دے ہمیں اجازت دے، تھوڑی دیر اجازت دے، بچے ہیں مگر اہل بیت کے گھر آنے والے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا ہمیں دو رکعت نماز تو پڑھنے، شکر کر رہے ہیں. دو رکعت نماز پڑھی، ہاں زیادہ نے محترم میں بس اور نہیں پڑھوں گا. وہ آپ نے مقام یقیناً دیکھا ہوگا، آپ بھی زیارت پہ جاتے رہتے ہیں، نہیں تو جائیں مسیب پہ، ان دو طفلان مسلم کا کتنا دور ہے، دور دور تک کوئی اور اہل بیت نہیں ہے، اور کہاں سے وہ کہاں پہنچے ہوں گے؟ اگر کوفہ کے آس پاس بھی انہیں شہید کیا ہوگا، اور کس طرح شہید کیا؟ دونوں بھائیوں کی گردنوں کو تن سے جدا کر، گردنوں کو اٹھایا، بدن کو پانی میں بہا دیا. اب آپ سنیں گے، بڑا فاصلہ ہے مسیب کا کوفہ سے، بڑا فاصلہ ہے. نہ جانے کتنی دیر تک یہ دونوں بدن پانی میں تیرتے رہے، اور بعض کہتے یہی ہیں کہ دونوں بدن پانی میں آپس میں مل گئے. بھائی کی بھائی سے محبت تھی نا، بدن الگ الگ نہیں ہوئے، ایک ہی مقام پر جا کر رکھے جہاں آج ان کا روزہ اقدس ہے. اور وہ لائن ان سروں کو لے کر گیا، اس اتنا سخت تھا ان بچوں کو دیکھنا کہ ابن زیاد خود ایک دم کھڑا ہو گیا، کہا یہ کیا ظلم کیا تم نے ان بچوں کے ساتھ، اس کی بھی گردن کو اتار دیا. آزادارانِ محترم ابھی تو شروعات ہے نا، گردنیں اتارنے کی ابھی شروعات ہے، ابھی تو یہ گردنیں اترنا شروع ہوئی ہیں. کمال یہی ہے جب یہ سجدے میں ہوں تو بھی پروردگار کے ہیں، چاہے سر نیزوں پہ ہوں تو بھی یہ پروردگار کے ہیں. بس میں جملہ کہوں گا اور آپ سے التماس دعا. آزادارانِ محترم مسائل ابھی آپ سنتے رہیں گے انشاءاللہ، لیکن یاد رکھیں ہر سر اترا ہے، ہر سر اترا ہے، نیزے پہ بھی لگا ہوگا، تصور کریں. بس ایک بات، اور جب یاد آئے تو روزے رکھیے گا. سر اگر چھوٹا ہو تو نیزے پہ کیسے لگائے گا؟